أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد: بسم الله الرحمن الرحيم. والعسر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. اللہ دے پاک کلام جو ایک چھوٹی جی سورت تلاوت کیتی ہے، جس وچ خالق پاک نے انسان دی کامیابی دا کورس دسیا ہے کہ تواڈی کامیابی دا کورس کیا ہے، جس نو اپنا کے تسی کامیاب زندگی گزار سکدے ہو اور آخرت وچ بھی اپنا مقام بنا سکدے ہو. ساری دنیاوی نگاہ دے وچ کامیابی دا معیار ہو رہے، خالق کائنات دی نگاہ وچ کامیابی دا معیار ہو رہے. اسیاں دے کہ جس بندے کولوں اس دنیا تے مال زر زیادہ ہے وہ بندہ کامیاب ہے، جس بندے کولوں دنیا زیادہ ہے وہ بندہ کامیاب ہے. اگر کھیتی باڑی نے میدان ہے جو اس دے رقبے زیادہ ہیں، ان کا اشتہار بہت بڑا ہے، کامیاب ہے. افسر بڑا ہے وہ کامیاب ہے، سیاست دان بڑا ہے وہ کامیاب ہے. اسی دنیاوی نگاہ کی ساڑی اچھے بھی جڑا بندہ بہت بڑا سیٹھ، بہت بڑا تاجر ہے، جہاں پوری دنیا کی تجارت ہو رہی ہے، بڑا کامیاب ہے. یعنی جس کو مال زر دولت زیادہ ہے وہ بندہ اسی سمجھتے ہیں جی بڑا کامیاب ہے. خالق پاک فرما رہے ہیں میری نگاہ یہ چیز کامیابی دا معیار نہیں، کیونکہ یہ چیزاں میں صرف مسلمانوں نے نہیں دیتیاں، صرف یہ چیز جڑی دنیا دی ہے میں کوئی صرف مومنوں نے نہیں دیتی، اس چیز تو میں کفار نو بھی دیتی ہے. دنیا تے مال و زر میں مشرک نو بھی دیتے، یہ تو میں انہوں بھی دیتے جنہیں میں خدا ہی نہیں منیا، یہ تو میں انہوں بھی دیتے جڑے دین دے قریب ہی نہیں آتے. میرے اللہ، تیرے نزدیک کامیابی کا معیار کیا ہے؟ وہ خالق پاک سورہ مبارکہ کورس دسیا ہے: والعصر ان الانسان لفی خسر. اللہ پاک قسم اٹھا کے فرما رہے ہیں تاکہ بندے اعتبار کریں، حالانکہ اللہ قسم نہ اٹھاوے تا بھی اعتبار کرنا چاہیے، مگر خالق قسم چاہ کے دس رہا ہے کہ مسئلے کی شدت نو واضح کرن واسطے کہ انسان گاٹے چے اے چھوٹے چھوٹے بچے بیٹھے ماشاءاللہ مجلس سننا ہے، الحمدللہ یہ مجالس سننا، مساجد جانا، مدرسے جانا، یہ بچے کی تربیت گاہ ہے. صرف مدرسہ تربیت گاہ نہیں، یہ تری سینٹر ہے، مسجد اور مدرسہ اور مجلس حسین، یہ تری سینٹر ہے تربیت، تربیت گاہ تری، بشرطے کے مدرسہ اور مسجد اور امام بارگاہ کے ہم آواز ہوں، ماشاء اللہ ہم آواز ہوں. جڑی گل مدرسے والا کرے مسجد والا تصدیق کرے، جڑی گل مسجد والا کرے امام بارگاہ والا تصدیق کرے، جڑی بات بارگاہ جو ہو رہی ہو اس کی تصدیق مسجد بھی کرے اور مدرسہ بھی کرے. اور میں الحمدللہ یہ بات بڑے فخر نال آتا کہ مجلس حسین جیا سینٹر اقوام عالم کسے قوم نو نصیب نہیں، کسے قوم نو نصیب نہیں. بہت بڑا سینٹر ہے، بہت بڑا سکول ہے،
ਜਿਸ ਕਿਸਮ ਦਾ ਕਿ ਇਹ ਪਿਆਰ ਹੈ, ਗਲਤ ਵੀ ਉਠਾ ਸਕਦਾ ਹੈ, ਠੀਕ ਵੀ ਉਠਾ ਸਕਦਾ। ਅਗਰ ਕੋਈ ਬਜ਼ੁਰਗ ਕਸਮ ਚਾਹ ਕੇ ਬਾਤ ਕਰੇ, ਕੋਈ ਜਵਾਨ, ਫਿਰ ਵੀ ਬੰਦੇ ਆ ਜਨਮੀ ਆ, ਜਵਾਨੀ ਦਾ ਦੌਰ ਹੈ, ਹੋ ਸਕਦਾ ਕਸਮ ਵਿੱਚ ਗੁੱਲਾ ਚਾੜ ਪਿਆ ਕਰੇ ਦੌਰ। ਅਗਰ ਕਸਮ ਚਾਹੇ ਇਲਾਕੇ ਦਾ ਬਜ਼ੁਰਗ ਬੰਦਿਆਂ ਦਿਨ ਇਤਬਾਰ ਕਰੋ ਵੀ ਇਹ ਬਜ਼ੁਰਗ ਕਸਮ ਪਿਆ ਚਾਹੀਦਾ। ਅਗਰ ਕੋਈ ਆਲਮ ਦੀਨ ਕਸਮ ਉਠਾ ਕੇ ਬਾਤ ਕਰੇ ਤਾਂ ਫਿਰ ਯਕੀਨ ਕਰੋ ਬਈ ਹੈ ਇਲਮ ਉਹ ਫਜ਼ਲ ਹੈ, ਗਲਤ ਕਸਮ ਕਦੇ ਉਠਾ ਸਕਦਾ। ਔਰ ਅਗਰ ਕੋਈ ਨਬੀ ਜਾਂ ਇਮਾਮ ਕਸਮ ਉਠਾ ਕੇ ਫਰਮਾਨ ਜਾਰੀ ਕਰੇ, ਜਿਵੇਂ ਜਿਵੇਂ ਕਸਮ ਉਠਾਉਣ ਵਾਲੇ ਦੀ ਸ਼ਖਸੀਅਤ ਦਾ ਮਿਆਰ ਵੱਧਦਾ ਗਿਆ, ਉਹ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਕਸਮ ਉਠਾ ਕੇ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਉਸ ਬਾਤ ਦਾ ਮਿਆਰ ਵੀ ਵੱਧਦਾ ਗਿਆ। ਤਾਂ ਸ਼ਰਫਾ ਫਰਮਾਓ ਜਿਹੜੀ ਬਾਤ ਕਾਇਨਾਤ ਦਾ ਖਾਲਿਕ ਖਾਲਿਕ ਕਸਮ ਉਠਾ ਕੇ ਕਰੇ ਉਸ ਬਾਤ ਦਾ ਕੀ ਮਿਆਰ ਹੋ ਸੀ। ਖਾਲਿਕ ਵੀ ਇਨਸਾਨਾਂ ਦਾ ਆਪ ਹੈ, ਕਾਇਨਾਤ ਦਾ ਖਾਲਿਕ ਹੈ, ਇਨਸਾਨਾਂ ਦਾ ਖਾਲਿਕ ਹੈ। ਫਰਮਾਇਆ ਕਸਮ ਹੈ ਆਖਰ ਦੀ ਜ਼ਮਾਨੇ ਦੀ, ਇਨਸਾਨ ਬੜੇ ਘਾਟੇ ਚ, ਮੇਰੇ ਅੱਲਾ ਜੇ ਘਾਟੇ ਚ ਤੇ ਬਣਾਇਆ ਕਿਉਂ ਹੈ? ਗੱਲ ਸਮਝੋ ਨਾ, ਬਣਾਇਆ ਕਿਉਂ ਹੈ? ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਫਰਮਾਇਆ ਜੇ ਮੈਂ ਬਣਾਇਆ ਤਾਂ ਉਹਦਾ ਰਿਜ਼ਲਟ ਵੀ ਦੇਣਾ। ਇਹ ਗੱਲ ਉਹ ਪਈ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਜਿਵੇਂ ਫਰਸ਼ ਤੇ ਆ ਕੇ ਆਈ, ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਕਿਉਂ ਭੇਜ ਰਿਹਾ ਹੈ? ਉਹ ਤਾਂ ਫਸਾਦ ਕਰੇ ਸਨ, ਹੁਰਰੇਦੀਆਂ ਕਰੇ ਸਨ। ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਫਰਮਾਇਆ ਜੋ ਕੁਛ ਮੈਂ ਜਾਣਨਾ ਤੁਸਾਂ ਨਹੀਂ ਜਾਣਨਾ। ਤੇ ਕੁਰਾਨ ਪਾਕ ਜਿਹਨੇ ਗੱਲ ਇਹਨਾਂ ਜੀ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਖਾਲਕ ਫਰਮਾ ਰਹੇ, ਸਾਰੇ ਇਨਸਾਨ ਘਾਟੇ ਚ ਨਹੀਂ। ਜਿਸ ਇਨਸਾਨ ਚਾਰ ਖੂਬੀਆਂ ਪਾਈਆਂ ਜਾਵੇ ਉਹ ਇਨਸਾਨ ਕਾਮਯਾਬ ਹੈ। ਮੈਂ ਗਿਆ ਕੀਤਾ ਨਾ ਜੀ, ਸਾਡੀ ਨਿਗਾਹ ਚ ਕਾਮਯਾਬੀ ਦਾ ਮਿਆਰ ਦੁਨੀਆ ਹੈ, ਮਾਲ ਹੈ, ਦਰ ਹੈ, ਪੈਸਾ ਹੈ, ਜ਼ਮੀਨ ਹੈ, ਗਾੜੀਆਂ, ਕੋਠੀਆਂ, ਕਾਮਯਾਬ ਸਿਆਸਤ ਹੈ, ਇਕਤਦਾਰ ਹੈ, ਬੜਾ ਵੱਡਾ ਅਫਸਰ ਹੋਵੇ, ਜੇ ਹੋਵੇ ਉਹ ਹੋਵੇ, ਖੁਦਾ ਫਰਮਾਇਆ ਹੈ ਤੁਹਾਡੇ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਸਾਰੇ ਫਾਰਮੂਲੇ। ਮੈਂ ਕਸਮ ਚਾਹ ਕੇ ਦੱਸ ਰਿਹਾ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਇਨਸਾਨ ਚਾਰ ਖੂਬੀਆਂ ਪਾਈ ਜਾਵੇ ਮੈਂ ਅੱਲਾ ਦੀ ਨਿਗਾਹ ਚ ਇਨਸਾਨ ਕਾਮਯਾਬ। ਚਾਹੇ ਉਹ ਗਰੀਬ ਹੋਵੇ, ਚਾਹੇ ਉਹ ਅਫਸਰ ਹੋਵੇ, ਚਾਹੇ ਉਹ ਮਾਲਦਾਰ ਹੋਵੇ, ਚਾਹੇ ਦਬ ਦਸਤ ਹੋਵੇ, ਚਾਹੇ ਉਹ ਇਨਸਾਨ ਰਿਆਇਆ ਹੋਵੇ, ਚਾਹੇ ਸਰਦਾਰ ਹੋਵੇ, ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਜਿਸ ਸਮਾਜ ਦੇ ਜਿਸ ਤਬਕੇ ਨਾਲ ਵੀ ਤਾਲੁਕ ਰੱਖਦਾ ਹੈ, ਜਿਹੜੀ ਮੇਰੀ ਨਿਗਾਹ ਚ ਕਾਮਯਾਬੀ ਹੈ ਨਾ, ਉਸ ਦਾ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਕਿਸੇ ਵੱਲ ਕਦੀ ਬੰਦ ਨਹੀਂ। ਉਹ ਕਾਮਯਾਬੀ ਅਮੀਰ ਵੀ ਹਾਸਲ ਕਰ ਸਕਦਾ ਹੈ, ਗਰੀਬ ਵੀ ਹਾਸਲ ਕਰ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਮੇਰੇ ਅੱਲਾ ਉਹ ਕਾਮਯਾਬੀ ਦਾ ਮਿਆਰ ਕਿਆ ਹੈ? ਖਾਲਿਕ ਪਾਕ ਫਰਮਾ ਰਿਹਾ ਹੈ ਇਲਲਲਦੀਨ ਆਮਨੂ, ਪਹਿਲੀ ਖੂਬੀ ਇਨਸਾਨ ਚ ਇਹ ਹੋਵੇ ਕਿ ਉਹ ਸਾਹਿਬ ਈਮਾਨ ਹੋਵੇ। ਮਾਸ਼ਾ ਪਹਿਲੀ ਖੂਬੀ ਕਿਆ ਹੈ ਜੀ? ਸਾਹਿਬ ਈਮਾਨ ਹੋਵੇ, ਯਾਨੀ ਮੂਮਿਨ ਹੋਵੇ। ਇਸੇ ਮੂਮਿਨ ਵਾਲੀ ਖੂਬੀ ਤੇ ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਤੋਂ ਕਾਮਯਾਬੀ ਦੀ ਸਨਅਤ ਚ ਦੇ ਖਾਲਿਕ ਪਾਕ ਫਰਮਾਇਆ ਨਾ, ਮੂਮਿਨ ਹੋਵੇ ਤੇ ਨਾਲ ਉਸਦੇ ਕਿਰਦਾਰ ਸਾਲੇ ਹੋਵੇ। ਮਾਸ਼ਾ ਅੱਲਾਹ, ਉਹਦੇ ਕਿਰਦਾਰ ਚੰਗੇ ਹੋਣ, ਆਮਿਲ ਸਾਲਿਹਾਤ, ਉਹਦੇ ਅਮਲ ਸਾਲੇ ਹੋਵੇ, ਉਹਦਾ ਕਿਰਦਾਰ ਚੰਗਾ ਹੋਵੇ। ਤਵੱਜੋ ਫਰਮਾ ਰਹੇ ਹੋ ਜਨਾਬ? ਯਾਨੀ ਸਿਰਫ ਅਕੀਦੇ ਤੇ ਕਾਮਯਾਬੀ ਦੀ ਸਨਦ ਅੱਲਾਹ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਈਮਾਨ ਦਾ ਅਕੀਦੇ ਨੂੰ ਆਦਤ ਹੈ ਜੀ। ਈਮਾਨ ਅਕੀਦੇ ਦਾ ਦੂਸਰਾ ਨਾਮ ਹੈ, ਅਕੀਦਾ ਈਮਾਨ ਦਾ ਦੂਸਰਾ ਨਾਮ ਹੈ। ਮੂਮਿਨ ਹੋਵੇ, ਸਾਹਿਬ ਅਕੀਦਾ ਹੋਵੇ, ਨਾਲ ਅੱਲਾ ਸ਼ਰਤ ਲਾਈਏ ਕਿ ਸਾਹਿਬ ਅਕੀਦਾ ਹੋਵੇ ਤੇ ਉਸ ਦੀ ਸ਼ਾਨ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਉਹਦੇ ਕਿਰਦਾਰ ਚੰਗੇ ਹੋਵੇ। ਮੇਰੇ ਅੱਲਾ ਤੇਰਾ ਦੋ ਖੂਬੀਆਂ ਤੇ ਕਾਮਯਾਬੀ ਦੀ ਸਨਅਤ ਅਤਾ ਚੱਕਰ ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਇਆ ਨਹੀਂ, ਦੋ ਖੂਬੀਆਂ ਹੋਰ ਵੀ ਹੋਵੇ। ਪਹਿਲੀ ਮੂਮਿਨ ਚੰਗਾ ਹੋਵੇ, ਦੂਸਰੀ ਉਹਦੇ ਕਿਰਦਾਰ ਚੰਗੇ ਹੋਵੇ, ਆਮਾਲ ਸਾਲੇ ਹੋਵੇ। ਤੀਸਰੀ ਖੂਬੀ ਇਹ ਵਰਤਵਾ ਸੌ
حق ہمیشہ حق کی وصیت کرے. ماشاء اللہ تھی یقیناً بڑی توجہ فرمائی اور زندہ قوم کی علامت ہے. پورے ملک کی مجالس ہو رہی ہیں. واللہ اگر ساری مجالس کے وچوں ساری مجالس نو اگر مدرسے کے طور پہ درس کے طور پہ پڑھیا اور سنیا ہوئے تو ساری قوم جی کائنات کائی قوم نہیں. ویکو جی ہوں محرم موقع ہے دہ دہاڑے گزارے اور اس کے بعد روزانہ مجالس ہیں, دیر بھی مجالس ہیں, رات بھی مجالس ہیں اور پھر خمسے ہو رہے ہیں پورا مہینہ سفر کا مجالس ہیں اور ساری ڈائری کے مطابق ربیع الاول کی مجالس ہیں. میں تو چھوٹا جہا پڑھنا جی بہت زیادہ پڑھنے والے انہوں کی تو چھٹی کوئی نہیں. تو مجالس ہو رہی ہیں تو مجلس دیا طاقت تاریخ ڈائری موجود ہیں. تو پھر اندازہ لاؤ ایک قوم تو تھکتی نہیں, ایڈی زرخیز مٹی والی قوم سبحان اللہ جڑی آل محمد دے آل محمد دی ذات واسطے انہاں دی خوشنودی واسطے اتنا سرمایہ اتنے پیسے اتنا ٹائم اتنی زندگی کا حصہ خرچ کر سکتے ہیں. خدا جانتا ہے اس قوم جی قوم کائنات چکائی نہیں. انہیں تو نہ پاک نبی جا فرمایا یا علی انت وشیعتک هم الفائزون, تو اور تیرے شیعہ ہی کامیاب ہونے والے ہیں. بشرطے کے مجالس امام حسین نو آزاداری دے پلیٹ فارم تو قوم نو درس اور دین دے اسباق دیتے جان. انہیں نہیں معصوم نے گریے دا حکم دیتا, انہیں نہیں معصوم نے واضح کیتا جڑا روے ساری جد نو جڑا رواوے جڑا رومن دی شکل بناوے. چھواں لال ولایت دا فرماندا ہے واجبت لہ الجنت, اس تے اللہ نے جنت واجب کرا دیتی. الحمدللہ مجالس نو برپا کرو اور مجالس دے وچوں جناب علی ترے چیزاں پڑھن والے نو فرمائش کرو. جناب ترے چیزاں بیان کرو, ترے چیزاں دین دا دین ترے چیزاں ملن تے مجلس مکمل ہوندی ہے. ایک تو اس دے وچ مجلس خدا رسول آئمہ اطہار دے سانو اپنے پیشواواں دے فضائل سناؤ, دوسرا حصہ سانو اپنے پیشواواں دے فرمان سناؤ, تیسرا حصہ سانو اپنے پیشواواں دے ارمان سناؤ. شان فرمان تے ارمان یعنی اہل بیت دی شان بھی پڑھی جاوے اور اہل بیت دا فرمان بھی پڑھیا جاوے اور اہل بیت اطہار کا فرمان بھی پڑھیا جاوے. صرف شان پڑھی گئی فرمان نہ پڑھیا گیا تاں مجلس ادھوری, صرف فرمان پڑھیا گیا انہاں دی شان بیان نہ کیتی گئی تو انجے مومن تھک پونا. صرف فرمان سنے دے رہو شان نہ سناؤ تو مومن تھک پہ. ترے چیزاں بیان ہونی چاہیے, فضائل آل محمد, فرمودات آل محمد اور مصائب آل محمد. الحمدللہ گزارش میں کر رہا ہوں کہ اللہ پاک نے انسان دی کامیابی کا جڑا پہلا واجب قرار دیتا ہے جو وہ ہے کہ دولت ایمان نال سرشار ہوئے, دوسرا مومن اعمال بھی سالے بجا لے آوے, صرف عقیدہ چنگا نہ ہوئے تے کام بھی چنگے ہوئے. نمبر ترائے جی تواصو بالحق, ہمیشہ حق دی وصیت کرے. اچھا حق کیڑی چیز ہے بھائی؟ اے جڑا ہے نا عقیدہ چنگا اور کردار سالے, یہ تو حق ہے بھائی. چنگا عقیدہ اور اچھے عمل یہ تو حق ہے. چنگے عقیدے دے ویکھو نا جی چار پانچ چیزاں آئی, چنگے عقیدے پانچ چیزاں آئی. توحید اللہ نو واحد لا شریک منے, عدل اللہ نو عادل منے, رسالت 124,000 نبی نو بر حق منے, آخری نو سردار منے, امامت مولا علی تلائے کے بعد بھی سرکار کا پیشوا منے, اور قیامت تے ایمان رکھے. یہ پانچ چیزاں ہیں عقیدہ. یہ عقیدہ اب کیا چیز ہے جی؟ واجبات تے عمل کرنا, اعمال سہلے, عمل الصالحات دا مطلب ہے
دین نو سمجھ کے اگا لوگ سمجھا والا فرمایا ایک گھنٹہ جڑا دین آپ جانتا ہے نا اچھا عقیدہ تے اچھے کردار اگر مخلوق نو دسے فرمایا ایک گھنٹہ یہ کام چکرے معذور فرمایا ہے ظاہر دی ہزار سال دیا عبادت ایک پاس ہے تے دوسرے اپنا پیشوا منن. او بھائی
تواسو بالحق کرن دا طریقہ کیا ہے؟ جو آخر جانے پہلے اس پہ آپ عمل فرما. اب چوتھی خوبی اللہ فرمائیے وتواسو بالصبر. کچھ خوبیاں تو ہو رہی بڑی ہیں. اللہ جا کے آ بھائی حق کی وصیت کرے وہ بندہ سخی بھی ہو رہے. چوتھی خوبی سخاوت والی بھائی حق کی وصیت کرے. چوتھی خوبی تری خوبی آئی حق کی وصیت ایمان اچھا اعمال چنگے حق کی وصیت ترائے گا. چوتھی خوبی اللہ کیا جو بندہ سخی چنگا ہوئے نہیں یہ غلط کوئی نہیں کی. وہ بندہ بہادر ہوئے شجاع ہوئے یہ گل ہی اللہ نے کی. چڑ کے اللہ نے خوبی نال چوتھی دسی ہے جو تواسو پہ صبر صبر کی وصیت بھی کرے. ایمان اچھا ہوئے کردار چنگے ہوئے حق کی وصیت بھی کرے وہ تواسو پہ صبر تے صبر کی وصیت بھی کرے. آپ صبر کرے سی تو اگر دوے نو آپ سی کیوں سر یہ صبر والی گل اللہ کیوں آخیے اللہ سائی نو پتا ہی فقی شاگردان والے ہو شرفا سادات غیر سادات یہ جملہ بڑی توجہ دار سننا. اللہ سائی نو پتا ہی جڑا بندہ مومن چنگا ہوئے جڑا بندہ کردار بھی چنگے رکھ دو ہوئے تے ایک اچھا ایمان تے اچھے کردار اگا لوگا نو دسے یہ ہو ہی نہیں سکتا جو دی مخالفت نہ ہوئے. یہ اللہ نو پہلے دے لو پتا جدا اچھا ایمان اچھے کردار اگا بندے نو دسے سی نا وہ حق دی وصیت کرے سی تے وقت کو دی مشکلات بھی ہو سن اور پریشانیاں بھی ہو سن اور دے بندے نہ ہی رکھ سن جاگ دے بیٹھے ہو کردار اپنا کے نا یہ دو حق والی گلا اگر دسے لوگ تیری کرے سن مخالفت پریشانیاں برداشت کریں. میں اللہ تینوں حوصلہ افزائی واسطے پیا تھا لوگوں دی عدم توجہ تے لوگوں دی اگو جوابی سختی تے صبر تو چ کرے اجر میں کرے. صبر تو چ کرے اجر میں دے سکے. خوبیاں چار انسان ہیں جنہاں نال انسان کامیاب ہے. پیسے زیادہ ہوئے تے بھاوے نہ ہوئے مومن چنگا ہو. اکثر ہوئے تے بھاوے چوکیدار ہوئے ہوتے عمل چنگے ہوئے. گل سمجھ آتی پی ہے اے دو چنگے کام اچھا عقیدہ تے اچھے عمل اگاں لوکاں نوں وی دسے دعوت دے. اوے اللہ راضی ہو سیا اوے علی راضی ہو سیا نماز پڑھی کر ہو سکتا ہے پلے سراب دے اتنے او جڑا کیپٹن آئی یا ایس پی آئی یا ڈی پی او آئی یا کوئی ناظم آئی یا کوئی ایم پی اے آئی سردار آئی اپنے علاقے دا وی تے بہت بڑا گستے افسر آئی تے او نماز نہیں پڑھتا تے آدھا ہی پاس انجے گزارا پیا ہو سی. ہو سکتا ہے میدان معاشرے نماز پڑھتا ہی وہ کامیاب ہو کے کھلے سرات تو گزر کے پرلے کنارے تے بج کے آکھے صاحب بہادر میں غریب جیا بندہ ہوں ایمان عقیدہ چنگا رکھدا ہوں تے جناب علی اس دے بعد میرے تے نہ کوئی زکات آئی جو کوئی پوچھیا نہ کوئی میرے تے خمس آئی جو کوئی پوچھیا میدان معاشر نہ میرے تے کوئی حج آئی جو پوچھیا. میرے جناب جلے حساب کتاب تو ویلے ہو ونجن اتنے تسی ونڈے
مذہب کی راہ مارے بچے. ہوں ہو سکتا ہے کہ بندہ سوال سے کرے بھائی ایک شہید ہو گیا اللہ کی راہ پاک کی راہ حساب کتاب لیا کوئی نہ ہو سکتا ہے شہید بھی کسی نہ کوئی حق ہاتھ ہو پہلے. یعنی سوال کوئی نہیں پیدا ہوتا. بولو بھائی شہید تو ہوا ہے آ کے بعد اگی ہو سکتا ہے زندگی کسی کا حق کھا گیا ہو جا شہید ہو جاتا ہے وہ کوئی معصوم ہے نہ زندگی تو نہیں گزاری ہونا معصوم تو چاہتا ہے نا وہ تو معصوم تو چاہتا ہے نا وہ تو مغل کے سردار ہے نا گل پی ہونی ہے آم مغل کی بھائی مثال کے طور پہ وہ کسی کا حق بھی کھا گیا کسی کا حق غصب کر گیا تو وہ آ کے ہوتا پیا شہید وہ اللہ حساب ہی نہیں لینا بغیر حساب نے اللہ اس پہ گھرتا ہے جنت حساب پیدا نہیں ہونا جلد عقیدہ غلط ہے اس بے حساب جہنم بننا ایک دا حساب نہیں جڑا شہید راہ خدا ہے اپنے دین واسطے شہید ہو گیا پاک دی محبت جڑا علی دی راہ شہید ہوا اللہ دی راہ چ اللہ دی راہ تے علی دی راہ وکری تو وکری کائی نہیں جی اللہ دی راہ ہے وہ چودہ دی راہ ہے جی بندہ شہید ہو گیا اس بندے دے ذمے لوکاں دے حقوق ہیں وہ تو گیا شہید وہ تو گیا خلا سیدھا جنت ہے تے او جن دا حق کھا دی ودا وہ آدھے خلق میرا سائی ساڑا تے حق کھا گیا ہی مگر اتنے شہادت دی وجہ تو جنت ہے پہنچ گیا تے ایسا غریب دنیا تے رو دے رہے ہو سے سادو کا کائی شاہ جنت دی معصوم فرمیدن اللہ فرمیسی اس شہید تو جے جے کوئی لڑ آئی نا وہ میں تو مانگ لے میں کرو دینا کوئی مخالفت کرے تو صبر بھی ہوندا ہے تے آکھیا
مر تو اپنا کام کر رہے سے بندے نے ویکھی ہو سکتا ہے تیرے اچھے کام تے تیرا اپنا مال بھی ناراض ہو یا کھلا ہو ہو سکتا ہے کاکا میرا بھی ناراض ہوئے کھلو ناراض تے نہیں ہوتے پھر ہو سکتا ہے چاچا ناراض ہوئے کھلو رسول پاک تے چاچا کلا ناراض نہ ہی وہ بولو نا ساری بھی کیوں سر میرے جو بندے اللہ سے ناراض ہوتا ہے کہ قابیل کی طرح لیا یا آدم تے پوتر نائی کنان کا درہ نہیں آئے پیو کے نوتے ہو سکتا ہے تو چنگا کام کرے تیری بیگا بھی ناراض ہوگی وہ نوتی بیوی کی جگہ دیا ہی نوتے نہ رشتہ دار دی رضا بندی بے نہ اولاد دی رضا بندی بے نہ بیوی دی رضا بندی اللہ کرے سارے رشتے شالت تیرے ڈال چنگے ہوگی تو یار میں دعا پہ کرے نا الہی آمین تا کچھ شالت تیری بیوی تیرے ڈال مخلص ہوئے شالت تیری اولاد تیرے ڈال مخلص ہوئے شالت تیرے رشتہ دار تیرے ڈال مخلص ہوئے اللہ کرے مومن ہوئے دولت نصیب ہوئے میں گل پہ کرے نا مگر انہ دی رضا نہ ویکھی ہو سکتا ہے سارے شہر والے تیرے ناراض ہوئے ہو سکتا ہے کوئی تھوڑے راضی تے زیادہ ناراض ہوئے یہ گل نہ ویکھی ایک گل ویکھی کہ میں جڑا کام کر رہا کیا اس تے میرا خالق راضی ہے کیا اس کام تے میرے 14 پیشوا راضی ہے پھر تو جڑا کام کرنے کا چھوڑے اور آج دی آخری گزارش ہے بھائی اچھا ایمان اور اچھے کردار اور حق دی وصیت اور جناب علی تواصو بن صبر اور صبر دی وصیت یہ چار خوبیاں انہاں دا نچوڑ خدا دی قسم ہے نہ مجالے سے چاہ کے اتنے اچھے ایمان دی باتیں ہو گئی کردار سالے بھی بیان ہوتے اتنے حق دی وصیت بھی ہوتی ہے اس مجلس حسین کے بچ صبر دی وصیت بھی ہوتی ہے اور خدا دی قسم ہے اے غیر معصوم مخلوق تو چلو گنہگار مخلوق جڑی اسا بندے ہیں ساڈی تے کسے کھاتے چ گل کائی نہیں آدم تو لے کے خدا دی قسم ہے امام زمانہ تک باوے انبیاء ہوئے تے باوے اوصیاء ہوئے انہاں چوں خوبیاں سب تے اگوں نظر آندا ہے تو حسین نظر آندا اللہ اکبر آمن ہوئے جنہیں جو کل ایمان دا پتر ہے عمل صالحات تے جینے جو اللہ دی قسم ہے خدا پہ ادا اور نفس مطمئنہ آ میری طرف لوٹا جیو کردار حسین نے اپنا ہے اور جیو جیا حق حسین دسیا ہی کسی دسیا اور جیو جیا صبر حسین کیتا ہے ان کسی کر سکنا نہیں بے شک پاک محمد کا صبر گڑا ہے پاک علی بڑا صابر ہے بلا شک کے سے کوئی شک نہیں پاک حسن بڑا صابر ہے تیرے سارے پیشوا صابر تے سلطان ہیں مگر خدا دی قسم ہے جس منزل تے زہرا دا جان حسین پائے اے منزل بڑی مشکل اے منزل بڑی اوکھی میرے چھویں امام کسے پوچھیا مولا تسی بارہ امام اللہ نے بنا پیشوا جیڑا اوکھا کام تیرے دادے حسین نے ذمہ لگا دیا ایڈا اوکھا کام تھا تو آڈے جو کسے نے ذمہ نہیں لگا بڑی اوکھی منزل ہے جتنے حسین فائد ہوئے خدا دی قسم ہے ہر پتر دی لاش جا لے ہونی تے تجھے تو تیار کار چھوڑ دے یہ کوئی عام منزل ہے جیسے نبیوں کی بس ہو گئی ہے یہ عام منزل نہیں پھر لاش سامنے رکھی کھلائے دفن بھی نہیں کر پہ سکتا لاشا دے انبار لگے پہ دیکھو کیڑا صبر ہے
بڑی اوکھی منزل ہے. اگر اللہ نے حسین کو جوانان جنت کا سردار بنایا تو ذمہ داری میں حسین بھی کہی سردار جنت جدی بن گیا ذمہ داری میں تو تکلیف ویخ تو دکھ ویخ حسین اللہ دے دین واسطے کیویں برداشت اسی فخر نال پڑھتے ہیں اللہ گواہ بڑے فخر نال پڑھتے ہیں کہ مولا علی علیہ السلام یہ بہادر کائنات اللہ کو بنایا ہی نہیں شیر خدا لقب ہے مگر میں تو مولا علی بہت بڑا کارنامہ ہے تاریخ اسلام میں تیرا باب خیبر اکھاڑنا ایک انگشت کے ساتھ کوٹ خیبر کو فتح کرنا بڑا کارنامہ ہے ایسی پڑھ پڑھ کے ثواب لینے ہیں مگر میں تو مولا علی پانی پی کے خیبر پٹنا سوکھا ہے اللہ اکبر نہ تو تسا ہمیں نہ تو بھوکا ہمیں نہ کوئی تو سب کو یا ہمیں اللہ اکبر نہ کو خیبر والے پاس پترا دیا لاشا چاہ چاہ کے گیا ہے مولا علی پانی پی کے باب خیبر اکھاڑنا سوکھا ہے مولا علی فرمے سیے جنرل وہ کم کیڑا نظر آئے پکی شاگردان آ رہے ہو بڑا پرانا آستانہ ہے تھوڑا سادات کی نگری ہے اور سید ہو غیر سید ہو میں مولا علی اے تیرے خیبر پٹن ڈالو اوکھا کام میں ترین دیا تھا تسو میں وہ میں صدقے ہو ترین دیا تھا تسا ہو کے اکبر دے پتر دی لاش چاہی اے بڑی اوکھی ہے زخم چور چور ہو کے پترا دیا لاشا چاہیے انہوں کا کام بھی کوئی ہے میں ہاں مولا ہے تاریخ گواہی بھی دیتی ہے مولا اسی سنا دے بولن جی میں مولا علی اکبر دی لاش پیاسا ہو کے چاونی سب کھیے اوکھا کام کیڑا ہے علی دی دھی ہوے سر تے چادر نہ ہوے وہ میں صدقے ہو ہاتھ رتے ہوئے ہو بیمار کربلا لقب مشہور مولا دا بیمار کربلا اج میں حکم دیتا ہے کہ مولا سجاد کی مصیبت نے دو چار جملے چ سنا میں تو سنائے میں سنائی نا بہت لمبا مسائل پڑھتا جناب سجاد کا مدینے تو مکہ مکے تو کربلا کربلا تو کوفہ کوفے تو کتنی منزل دوبارہ ویخ آئے شام دی ایک گلی قید خانہ کجا دربار کجا پھوپیاں دا گوٹنا کجا پھر کربلا تو پھر شام تو کربلا کربلا تو پھر مدینہ مدینے دے وچ آ کے 35 سال پیو نو روبنا بڑا لمبا مضمون ہے کدی کوئی سارا مضمون نہ پڑھ سکتا ہے نہ اس ٹائم میں کوئی سن سکتا ہے اللہ اکبر لقب سید الساجدین لقب زین العابدین ماشاءاللہ پڑھے لکھے بیٹھے ہو میں جناب نو مسائل سنائی دا پیا اے دسو بھائی جناب علی گھٹ عبادت کرے گا انہوں تے لقب نہیں ملے گا سید الساجدین جناب حسن کو گھٹ عابد آئی انہوں تے لقب نہیں ملے گا بارہ امام ہے جو کیڑا امام ہے جس گھٹ عبادت کی تھی آگ سنگ سنا سنا کیڑا امام ہے کیا پاک پیغمبر گھٹ عبادت کرے گا مگر لقب زین العابدین صرف باقر دے بابے نو ملے اور پھر ایک گل بچے یاد کر لگن بچے جتنے بیٹھے نا بزرگ پہلے
سے مولا حسن ہوا کہ روایت ملتی ہے, السلام علیکم یا امیر المومنین. مولا حسن ناراض ہو کے فرمایا, خبردار میں حق دا امام, میں تھوڑا پیشوا حق دا پیشوا, میں تھوڑے تے گل الامر, میں تھوڑا راہنما, میں تھوڑا پیشوا, میں تھوڑا امام, مگر خبردار امیر المومنین لقب صرف میرے باب علی دا ہے. بارہ امام سارے اندر کا نہیں امیر المومنین, امیر المومنین یہ لقب صرف میرے باب علی دا ہے. الحمدللہ مگر دنیا کا لفظ ہے لقب امیر المومنین ایڈا عام کر دیتا ہے, ایڈا عام کر دیتا ہے, ہر کوئی امیر المومنین ہوتا ہے, جدا یار امام امیر المومنین دے سنوندے. یہ لقب صرف حسنین سے باب علی دا ہے کہ القاب اللہ نے دیتے ہوئے امیر المومنین سید الوسیعین امام المتقین قائد الغر المحجلین سفید چہرے والوں کا سردار, وہ جنہوں نے قیامت والے دیہاڑے چہرے سفید ہو سن, اور جڑے جہنمی ہو سن ان کے چہرے سیاہ ہو سن, چہرے تو سنیا پہ ویسے جو علی والے سفید چہرے والوں کا سردار. یہ القاب اللہ نے دیتے ہوئے, یہ زیر العابدین لقب بنے نہیں دیتا اللہ نے دیتا ہے. غیبت و آواز آئی آئی انت زین العابدین, تو عبادت گزارا دی زینت ہے, سید الساجدین تو سجدے کرن والے دا سردار ہے. ماشاءاللہ آخر تسی ماشاءاللہ پڑھے لکھے لوگ, میں اتنے کافی عرصے تو نوکری دینا رہتا, یہ القاب دوجے امام نہیں ملے, لقب جڑا اللہ دیتا ہے اس ہکے امام کا لقب ہے سید الساجدین, یہ چوتھا امام اسی طرح شام کے قیدی مولا کا لقب ہے زیر العابدین سید الساجدین. یہ وجہ کہ اگر تسی تھوڑی جی زحمت فرماؤ تو میں تھوڑی جی گزارش کر لوا, میں کیوں ہے باقی امام کو گھٹ عبادت کیتی ہے, ایک بیت بعد عبادت گزار, ایک بیت بعد سجدہ گزار, ہزار رکعت نماز واجب نماز تو علاوہ ایک رات مولا علی پڑھتا ہے, مگر لقب سید الساجدین نہیں. میری وجہ جب علماء کو پوچھئے نا, علماء کون کرتا نہیں کرتے, معصومین نے وضاحت فرمائیے چونکہ یہ امام ہے واقعہ کربلا دے بعد فوراً, بلکہ واقعہ کربلا دے بعد نہیں واقعہ کربلا دا چشمدید گواہ ہے. یہ کوئی ٹریا تھا سجاد میں دھر ہے, جب کسی کی لاش آئی ہے تو سجاد میں دھر ہے, ایک ایک شہید کا گواہ ہے, ایک ایک مصیبت کا گواہ ہے. اتنی مصیبت آئی ہیں اس ویلے سجاد کے سامنے آئی ہیں, جب کوئی پوچھے آ رہا سب سے بڑی مصیبت.
کوئی ہے تھوڑے جڑے ضرورت کرے کہ میں مولا چوتھے امام تو وڈا خاتمی ہے؟ کوئی ہے کسی کی ضرورت؟ کیوں بیٹا تو وڈا زاد آ رہے یا زین العابدین وڈا زاد آ رہا ہے؟ ہو سکتا ہے سارے جامع تو وڈے آزاد آ رہا ہوں جہے شام کے قیدی جو وڈے خاتمی ہو سکتا ہے کراچی جو کوئی وڈا ہوئے ہو سکتا ہے ایران جو کوئی وڈا خاتمی ہوئے خدا را خدا کی قسم جا کے میں بار بار آدھا کروتا ہے
خدا دی قسم ماتمی دی زینت نماز ہے، نمازی دی زینت ماتم. نہ نماز چھوڑی، نہ حسین دی اداکاری چھوڑی. نمازی اداکاری واسطے آیا ہے، اداکار نماز واسطے. تیرا بیڑا پار ہو سی. ہاں میں تینوں اگے دس گیا جو نمبر صاحب سنن واسطے تے پڑھن واسطے. خدا دی قسم جی نہیں مسائب پڑھتے سجاد کا مسائب نہ ہے. اگر تو علی اکبر کا سن سے تو سجاد کا نہ ہے. جڑے نے ٹرنا پیا علی اکبر تے ہر کے دی ملاقات کٹ کر کے ٹرے آئے تے وقت بھی جو سال اخیر والا جڑا حسین مارے آئے نا کئی کئی بھی کیتے حسین اکبر آخری سال جڑے مارے آئے نا تے علی اکبر آ کے بابا ہوں تو فرمایا یا میں نہ سڑے سا سیدا کا پتر میں سڑیا ہی کوئی نہیں اے لڑ کے نات کا چہرہ اکبر جھک کے ویکھے تو آسیا دی دیکھ کے سجاد جردان ایک پاسو پھوٹی کلثوم ہے ایک پاسو زینب ہے. علامہ جارا صاحب لکھیا جو ہاتھ ودا کے آ جاتا ہے بھائی شام کا قیدی سمجھ کے نہیں ملے اللہ راضی ہو بھی جیسا مسائل پڑھ سے اگر غازی عباس کا پڑھ سے تو سجاد کا نہ لے اگر سجاد کے پیو مظلوم کا پڑھ سے کہنا مسائب پر سے تھے سجاد کا مسائب نال نہیں. خدا دی قسم جس لئے دامی نہ دے ہویا نا دامی نہ تے دامی دے دے نو پیو آیا نا جیڑے ٹوریا نا سجاد نو مل کے ٹوریا. روایات پی نسیت جو مدینے تو مکہ مکے تو کربلا سجاد بیمار کوئی نہیں 23 سال دا سن تے ایمان نال دسو 23 سال دا جو ٹوریا مدینے چو کربلا آدھے تھے 6 مہینے لگے 4 مہینے مکے یہ سارے 6 مہینے رجب تو لے کے محرم دی دونوں کربلا آئے 23 سال تے 24ویں سال دے وچ زہری سر نائی مولا سجاد دا ایمان نال دس نوجوانی نائی ہے نوجوانی نائی سجاد دی تے بس ان کر کے لاش رویا جو پھپھی چا کے لایا اللہ راضی ہو بھی تیرے گھر بستے رہے ان شاء اللہ. کیوں جب اللہ کے رویا جس ویل سامنے ٹور بیٹھا نا حسین سادہ کے بابا بول پائے تین تو روایت سنی ہو سیا جو کئی وجہ گل پیو کیتی ہے جو سجاد حسین آخیا پھوپھی میں بستر بنا دے اکثر دا کے ان کے علماء تو سنتا رہتا وہ گل ہی آئی سجاد راجے بابا میں میدان دی اجازت دے جی اکبر گیا جی سارے گئے میں میدان دی اجازت دے تے مولا حسین فرمایا او میری نسل دا بقا دا ضامن او میری نسل دا بقا دا ذریعہ اے خدا دا انتظام ہے میں تینو میدان دے پاسے نہیں بھیجنا اے میرے اللہ دا فیصلہ ہے تو تب میرے بعد پھوپھیاں تے بہناں دے ولے بس ایا گل جو کیتی نا حسین تے اولے دیا جائے بھوکھی مینو بستر بنا دے مینو بخار ہو گیا بس بستر تے سجاد جو ستا ہے بس ٹرتے رہتے سجاد نو ملتے رہے ٹرتے رہتے سجاد نو ملتے رہے آخری ٹائم تے ملن آیا غریب بابا جس لیے حسین آ کے سر چمے میں سجاد دا تے سر چم کے آخر یہ لفظ مسائب دا پہاڑ ہے سر چم کے آدھا اللہ راضی ہوئی میرے پتا بڑے دردان مومن ہو ایسے کوئی شک شبہ
بیمار کی تس جو ہے دل سے جہاد واجب ہی نہ ہو گئے, نسل امامت بچ بجے خدا کا انتظام ہے, پھوپھیاں لٹی دیا گئی سجاد بستر بیماری پہ, اللہ کی قسم ایک ظالم نے پکڑ کے مختار نے دربار چ لایا آیا, اس کو پوچھا گیا تو کہڑے ظلم کیتا, اس آخر نہ پوچھے آپ نہ چنگا, جس ویلے سارے ظالم ہر شہ لٹ لئی آئی نا تو بہ گیا رہ جو میں لبی پائی شاید چادر دے ہتھیار لے گئے زیور کمی نے لائے گئے, جس ویلے میں کائی شاید آئی ہتھی نا تو میں نظر ماری تو وہ چٹائی جڑی بیمار کربلا دے تھلے پی آئی جوانی
ਇਹ ਤਾਂ ਪਤਾ